پورے پاکستان کی، یہ توہین ہے 26 کروڑ عوام کی کہ کیسا وزیر اعظم جس کو اس ملک کی سوورینٹی، ٹیریٹوریل انٹیگریٹی، عوام کے حقوق اور اس ملک کے دفاع کے لیے چنا گیا، وہ اب ملکی راز جو ہے وہ ٹک ٹاکر بن کے بیچنے پہ آ گیا. آپ نے سیاسی کیریئر اپنا کیوں سے شروع کیا تھا؟ میں نے کیوں سے نہیں شروع کیا تھا، مجھے پتا نہیں آپ کا بیک گراؤنڈ. میرا وائن اپ تھرو آؤٹ پی ایم ایل کی. دیکھیں مجھے نہیں پتا، اتنا ایک انفارمیشن پتا آپ کو بتا دیا جائے گا، آپ کو بتا دیا جائے گا. مجھے یہ پتا ہے کہ میں نے کم از کم ہیرا منڈی سے نہیں شروع کیا تھا، اتنا مجھے پتا ہے. میرا کیریئر جو ہے میرا کیریئر ایز اے پرسٹیٹیوٹ کا اسٹارٹ نہیں ہوا تھا. میں نے غلطی کی تھی، میری فردوس کاشی کسی اس میرے منہ سننے لگے ہیں کسی کے بیڈ روم کے ذریعے اسمبلی میں نہیں آئی، کہاں سے آئی ہیں؟ بولی لگا کے دیا، بولی لگا کے بولی. اور یہ اس ملک کا اس سے بڑا المیہ کیا ہوگا؟ اور پھر بے شرمی کی یہ حد ہے کہ وہ فخر سے کہہ رہے ہیں کیوں گیا اپنی زندگی سے.